ये रश कुछ भी नहीं है जो ईद को था ना, अल्लाह अकबर, ऐसा रश था, रास्ते ना समझ आ रहे थे कि कहाँ जाए। यार जब भाई आप इस वीडियो को ना कट कर करके ना टिकटॉक में डाल सकते हो, मेरी आवाज़ को अब करके बंद करके, मतलब मेरी आवाज़ ना आए जब अरे बेटे मेरी जाती हूँ। इश्क करना आसान नहीं है, चाहे अल्लाह से हो चाहे अल्लाह के बंदों से हो, लेकिन आसान नहीं है। देखो तो अल्लाह से इश्क है, अल्लाह के लिए भाग चल रहे, भागे जा रहे, चले ही जा रहे, सब कब छोड़ रहा जाएगा। نماز هنا يا شيخ، صلاة هنا، تعال تعال. میرے خیال سے اس جگہ پہ آ گئے ہیں جس طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر مبارک تھا، وہاں پہ لائبریری بنا دی گئی، کیونکہ میں نے یہاں ایک رات اسٹے کیا تھا، وہاں رہی تھی میں۔ انسان سارا حرم ہے، بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے۔ ہاں یہ جو ہے نا، یہ براؤن کلر کی بلڈنگ نظر آ رہی ہے، یہ لائبریری بنا دی گئی، یہیں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر مبارک، براؤن کلر کی ہے۔ پہلے یہیں پہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہوا کرتا تھا، سعودی میں۔ اللہ کہیں سائے میں جگہ دے دے، رحمت کے سائے میں دے دے، یہ گرمی لگ رہی ہے، بہت تیز دھوپ ہے۔ بن رہا ہے حرم ابھی، یہ بن کے چل رہے ہیں، ٹھنڈا پانی پیتے ہیں۔ Mm-hmm.
ہم کون سے گیٹ کی طرف سے آئے ہیں. اللہ کرے حرم کے بالکل اندر ہاتھ میں جگہ مل جائے. ویسے تو ہیں تو حرم کے اندر ہی, لیکن میں چاہ رہی ہوں کعبے کے پاس جگہ مل جائے. لیکن ہے تو ناممکن, لیکن اللہ ممکن کر سکتا ہے. رجال ہے نا, رجال ہے نا, میں بھی چپل اتار ہوں. ادھر جانا ہے لیڈیز کو, یہ ریک ہیں قرآن پاک اس میں ہوتے ہیں سارے, گھرے سارے. اب میں ویڈیو
بند کر رہی ہوں، بہت بنا لی لمبے پورے راستے کے، اب یہاں اندر کی الگ الگ بنا لی۔